آئل ٹینکر کی ہڑتال کے باعث ملک کے مختلف شہروں میں پیٹرولیم مصنوعات کی قلت پیدا ہو گئی ہے۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے اکثر اضلاع میں پیٹرول نایاب ہونے لگا ہے۔ کوئٹہ کے اکثر پیٹرول پمپ بند ہیں۔ جہاں پیٹرول دستیاب رہا وہاں گاڑیوں اور رکشوں کی طویل قطاریں لگی رہیں۔ کراچی میں بھی شہریوں کو پیٹرول کے حصول میں دشواری کا سامنا ہے۔ شہر کے 80% پمپ بند ہو چکے ہیں۔ پیٹرول نہ ملنے پر شہری حکومت سے اپنا قصور پوچھنے لگے۔ میں تو پتہ ہی نہیں ان کے مطالبات کیا ہیں۔ وہ اوپر کے لوگ ہیں، یہ باقی جو چھوٹے لوگ ہیں ان کو بڑے پریشانی ہوئی تھی۔ ابھی پیدل چلا کے لے کے آ رہا ہوں گاڑی ادھر سے، ابھی بینک پلازا سے۔ اب اس میں ہمارا کیا قصور ہے یہ بتائیے آپ۔ ہم تو یہ دیکھو، ابھی وہ ٹاور سے آ رہے ہیں، پیٹرول ختم ہو گیا ٹاور میں، اور پیدل آ رہے ہیں اور پمپے بند ہیں، کیا کر سکتے ہیں۔ ہر ایک کو پریشانی ہے، چاہے چھوٹے ہو یا بڑے ہو، مگر اس کا بحران حکومت کو سوچنا چاہیے کہ اس سے سب کو تکلیف نہ ہو، اور ایسے ریمیڈیز کر کے ان کے بھی جائز مطالبات پورے ہو جائے اور ہم لوگوں کے لیے بھی کوئی سہولت ہو۔ راولپنڈی اسلام آباد میں بھی متعدد پمپس پر پیٹرول ختم ہو چکا ہے۔ لاہور میں بھی شہری پیٹرول کے لیے مارے مارے پھرنے پر مجبور ہیں۔ سیکرٹری پیٹرولیم نے منگل کو دوبارہ آئل ٹینکرز ایسوسی ایشن کو مذاکرات کی دعوت دے دی۔ ذرائع وزارت پیٹرولیم کا کہنا ہے کہ ایسوسی ایشن کے قابل عمل مطالبات کو فوری طور پر تسلیم کرنے پر آمادگی ظاہر کی جا سکتی ہے۔ ملک میں پیٹرول کی بلا تعطل فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔